بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي نصطفى أما بعد محترم عزيز طلباء عظام آج ہم سبق پڑھیں گے سور الصالحین یہ سفینۃ نوح عنوان کے تحت سبق نمبر 5 ہے تو دیکھیے سور الصالحین سور یہ سورتن کی جمع ہے سورتن کی جمع سورن کے معنی آتے ہیں شکل سورت الصالحین یہ صالحن کی جمع صالحون ہے معنی ہے نیک مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے حالت جری میں ہے یا نون کے ساتھ چونکہ جمع مذکر سالم کا اعراب حالت جری میں یا نون کے ساتھ آتا ہے سور الصالحین نیک لوگوں کی صورت سور الصالحین نیک لوگوں کی صورت تصویر صورت قال الشیطان شیطان فاعل ہے قال الشیطان شیطان نے کہا فکیف حزنکم علیہم ف تو کیف کیسے حزنکم تمہارا غم حزن جمع احزان کے معنی آتے ہیں غم فکیف حزنکم پس تمہارا غم کیسا ہے علیہم ان پر پس تمہارا غم کیسا ہے علیہم ان پر یعنی یہ کس طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد کو بت پرستی کی طرف مائل کرتا ہے شیطان نے کس طریقے سے چال بازی کی اور اب کس طریقے سے وہ لوگوں کو بت اور مجسمہ بنانے پر ابھارتا ہے دیکھیے قال الشیطان شیطان نے کہا فکیف حزنکم علیہم پس تمہارا غم کیسا ہے ان پر علیہم ان پر ان پر یعنی پیچھے سبق میں آپ نے سنا کچھ نیک لوگ تھے جو ہمیشہ اللہ کی یاد کیا کرتے تھے لوگ ان سے محبت کرتے تھے تو ان کے بارے میں یہ شیطان کہتا ہے فکیف حزنکم علیہم پس تمہارا غم ان پر کیسا ہے قالو لوگوں نے کہا شدید شدید کی جمع اشدہ معنی ہے بہت سخت زیادہ شدید کی جمع اشدہ معنی ہے بہت سخت قالو لوگوں نے کہا شدید بہت زیادہ شدید بہت قال شیطان نے کہا وکیف اشتیاقکم الیہم اشتیاق اس سے پہلے آیا ہوا ہے اشتاق یشتاق اشتیاقن باب افتعال سے معنی ہے مشتاق ہونا وکیف اشتیاقکم الیہم اور تمہارا کیا کیسا شوق ہے الیہم ان کی طرف وکیف اشتیاقکم الیہم اور ان کی طرف تمہارا کیسا شوق ہے قالو انہوں نے کہا عظیم بہت بڑا عظیم کی جمع عظما کے معنی بہت بڑا عظیم بہت بڑا قالا شیطان نے کہا وَلِمَاذَا لَا تَنظُرُونَ إِلَيْهِمْ كُلَّ يَوْمٍ لِمَاذَا کے معنی کیوں لا تنظرون فعل مضارع جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے نظر ينظر نظرا کے معنی آتے ہیں دیکھنا وَلِمَاذَا لَا تَنظُرُونَ إِلَيْهِمْ اور کیوں نہیں تم دیکھتے ہو إِلَيْهِمْ ان کی طرف کل یوم ہر دن یوم جمع ایام وَلِمَاذَا لَا تَنظُرُونَ إِلَيْهِمْ كُلَّ يَوْمٍ اور کیوں تم ان کی طرف نہیں دیکھتے ہو کل یوم ہر دن قالو لوگوں نے کہا وَكَيْفَ السَّبِيلُ إِلَى ذَلِكَ اور اس کا کیا راستہ ہوگا کیف السبیل الى ذلك یہ جملہ پہلے بھی آیا ہوا ہے سبیل کی جمع سبل کے معنی آتے ہیں راستہ وکیف السبیل الى ذلك اور اس کا کیا راستہ ہوگا وقد ماتوا حالانکہ وہ مر چکے ہیں قد تحقیق حرف تحقیق ہے ماتو فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے مات یموت موتن کے معنی مرنا وقد ماتوا درا حالانکہ وہ مر چکے ہیں قالو لوگوں نے کہا وکیف السبیل الى ذلك اور اس کا کیا راستہ ہوگا یعنی ہم کس طرح ان کو روز دیکھیں گے وقد ماتوا برحالہ کہ وہ
तहकीक के मर चुके हैं। काला, शैतान ने कहा, اعملوا لهم صورا وانظروا اليها كل صباح। اعملوا امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، عاملا يعملوا عملا کے معنی آتے ہیں کام کرنا، اعملوا تم کام کرو، لهم ان کے لیے، صورا صورت بنانے کی، تصویر بنانے کی، تو آپ اس کا ترجمہ کریں گے اعملوا لهم صورا، تم ان کی صورتیں بناؤ، تم ان کی تصویریں بناؤ، اعملوا لهم صورا تم ان کی صورتیں بناؤ، وانظروا الیہا، انظروا یہ بھی امر جمع مذکر حاضر کا صیغہ ہے، وانظروا الیہا اور دیکھو، الیہا ان صورتوں کی طرف، ان تصویروں کی طرف، کل صباح ہر صبح، کل صباح ہر صبح۔ قال شیطان نے کہا اعملوا لهم صورا تم ان کی صورتیں بناؤ، تم ان کی تصویریں بناؤ، وانظروا الیہا اور اس کی طرف دیکھو، کل صباح ہر صبح۔ واعجب الناس برأی ابلیس، اعجب یہ فعل مجهول ہے، اعجب یعجب اعجابا، باب افعال سے معنی ہیں تعجب کرنا، معنی ہے تعجب کرنا، لیکن جب اعجب کا مجهول لایا جائے، اعجب جیسے یہاں پر مجهول استعمال ہوا ہے، تو اس کے معنی ہوتا ہے کسی چیز کو پسند کرنا، کسی چیز کو پسند کرنا، تو یہاں پر یہ اعجب مجهول ہے اور پسند کرنے کے معنی میں ہے۔ واعجب الناس اور لوگوں نے پسند کیا، برأی ابلیس، ابلیس کے مشورے کو، رأی جمع آرا رائے مشورہ، واعجب الناس اور لوگوں نے پسند کیا، برأی ابلیس، ابلیس کی رائے کو، ابلیس کے مشورے کو، وصور الصالحین، واو عاطفہ معنی ہے، اور صوروا فعل ماضی صیغہ جمع مذکر غائب ہے، صور یصور تصویرا، باب تفعیل سے معنی ہے تصویر بنانا، صورت بنانا۔ الصالحین یہ صالحون کی جمع ہے، حالت نصبی میں ہونے کی وجہ سے یا نون کے ساتھ ہے، معنی ہے نیک لوگ۔ وصور الصالحین اور انہوں نے نیک لوگوں کی تصویر بنائی، وصور الصالحین اور انہوں نے نیک لوگوں کی تصویر بنائی، وکانو ینظرون اور وہ دیکھتے تھے، الی ہذہ الصور ان تصویروں کی طرف، ان صورتوں کی طرف، کل یوم ہر دن، وکانو ینظرون الی ہذہ الصور اور وہ لوگ دیکھتے تھے ان تصویروں کی طرف، کل یوم ہر دن، واذا رأوها اور جب وہ ان کو دیکھتے، وَإِذَا رَأَوْهَا جب ان تصویروں کو دیکھتے، ذَكَرُوا أُولَئِكَ الصَّالِحِينَ تو یاد کرتے ان نیک لوگوں کو، تذکروا تذکرہ کرتے، أُولَئِكَ الصَّالِحِينَ ان نیک لوگوں کا۔ پھر دیکھئے وَكَانُوا يَنظُرُونَ إِلَى هَذِهِ الصُّوَرِ كُلَّ يَوْمٍ اور وہ دیکھتے ان تصویروں کی طرف، كُلَّ يَوْمٍ ہر دن، وَإِذَا رَأَوْهَا اور جب وہ ان کو دیکھتے، ذکروا اولئک الصالحین تو یاد کرتے ان نیک لوگوں کو۔ کس طریقے سے شیطان نے ان لوگوں کو، حضرت آدم علیہ السلام کی نسل کو، تصویر کی طرف مائل کیا اور اپنے ہاتھوں سے تصویر بنانے پر لگا دیا۔ اب دیکھیے تصویر سے آگے وہ مجسمہ بنانے کے لیے کیسے شیطان ہیلا کرتا ہے، مجسمہ یعنی مورت، مورتی، من الصور الى التماثيل، من الصور، صور معلوم ہے، صورت ان کی جمع، معنی تصویر، صورت، الى التماثيل، تماثيل یہ تمثالون کی جمع ہے، تماثيل یہ تمثالون کی جمع ہے، معنی ہے مجسمہ، مورتی، مجسمہ، مورتی۔ من الصور الى التماثيل، صورت سے مورتی کی طرف، آپ کرنا کریں گے تصویر سے مجسمے کی طرف، من الصور الى التماثيل، تصویر سے مجسمے کی طرف، وانتقلوا من الصور الى التماثيل، واو مستانفہ، انتقلوا فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، انتقل ينتقل انتقالا، باب افتعال سے معنی ہے منتقل ہونا،
وانتقلوا اور وہ منتقل ہو گئے من الصور تصویروں سے الى التماثيل مجسمے کی طرف. پہلے صرف تصویر بناتے تھے, اب آگے ان کی شکل و صورت یعنی ان کا پورا ڈھانچہ بنانے لگے, ان کی مورتی بنانے لگے. وانتقلوا من الصور الى التماثيل اور وہ منتقل ہو گئے تصویر سے مجسمے کی طرف. وعملوا للصالحين تماثيل كثيرة. موصوف صفت ہے تماثيل كثيرة معنی بہت سارے مجسمے. وعملوا للصالحين اور ان لوگوں نے نیک لوگوں کے بہت سارے مجسمے بنائے, اور انہوں نے نیک لوگوں کے بہت سارے مجسمے بنا لیے. عملوا کام کیا معنی عمل یعملوا عملا کام کرنا بنانا. وعملوا للصالحين اور انہوں نے نیک لوگوں کے بہت سارے مجسمے بنائے. ووضعوها وضعوا فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. وضع یضع وضعا گڑھنا رکھنا. ووضعوها اور انہوں نے اس کو رکھا. فی بیوتہم اپنے گھروں میں. بیوت بیتن کی جمع. ووضعوها فی بیوتہم اور انہوں نے اس کو اپنے گھروں میں رکھا. وفی مساجدہم اور اپنی مسجدوں میں رکھا. اور انہوں نے اس کو رکھا اپنے گھروں میں اور اپنی مسجدوں میں. وَكَانُوا يَعْبُدُونَ اللَّهَ اور وہ لوگ اللہ ہی کی عبادت کرتے تھے. لَا يُشْرِكُونَ بِهِ شَيْئًا اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہیں ٹھہراتے تھے. وَكَانُوا يَعْبُدُونَ اللَّهَ اللہ مفعول ہونے کی وجہ سے منصوب ہے. وَكَانُوا يَعْبُدُونَ اللَّهَ اور وہ لوگ اللہ ہی کی عبادت کرتے تھے. لَا يُشْرِكُونَ بِهِ شَيْئًا اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے تھے. وَكَانُوا يَعْرِفُونَ اور وہ جانتے تھے. ان هَذِهِ تَمَاثِيلُ لِلصَّالِحِينَ یہ نیک لوگوں کے مجسمے ہیں. وَكَانُوا يَعْرِفُونَ يَعْرِفُونَ عَرَفَ يَعْرِفُ عِرْفَانًا سے جاننا پہچاننا. وَكَانُوا يَعْرِفُونَ اور وہ جانتے تھے. ان هَذِهِ تَمَاثِيلُ لِلصَّالِحِينَ بے شک یہ نیک لوگوں کے مجسمے ہیں, بے شک یہ نیک لوگوں کی مورتیاں ہیں. وَأَنَّ هَذِهِ حِجَارَةٌ حِجَارَةٌ یہ حَجَرٌ کی جمع ہے, معنی ہے پتھر. وَأَنَّ هَذِهِ حِجَارَةٌ اور یہ پتھر ہیں. لَا تَنْفَعُهُمْ وَلَا تَزُرُّهُمْ وَلَا تَرْزُقُهُمْ یہ سب جملے آپ نے شروع میں ہی پڑھ لیے ہیں. تنفع نفع ينفع نفعا فائدہ دینا, ذر یزر ذر نقصان پہنچانا, رزق یرزق رزقا روزی دینا, یہ سب کے سب واحد مؤنث غائب کے صیغے ہیں. تنفع تضر اور ترزق. دیکھیے وان هذه حجارۃ اور بے شک یہ پتھر ہیں. لا تنفعهم لا تنفعهم نہ ان کو نفع پہنچاتے ہیں. ولا تضرهم اور نہ ان کو نقصان پہنچاتے ہیں. ولا ترزقهم نہ ان کو روزی دیتے ہیں. اور بے شک یہ پتھر ہیں, نہ انہیں نفع دیتے ہیں اور نہ نقصان پہنچاتے ہیں اور نہ روزی دیتے ہیں. ولكنهم كانوا يتبركون بها ويعظمونها. يتبركون فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. تبرك يتبرك تبركا باب تفعل سے برکت حاصل کرنا. اسی طریقے سے يعظمون بھی فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. عظم يعظم تعظیما کے معنی ہے عزت کرنا, تعظیم کرنا باب تفعیل سے. ولکنہم کانوا یتبرکون بها لیکن وہ ان سے برکت حاصل کرتے تھے. ویعظمونها اور ان کی تعظیم کرتے تھے یعنی ان لوگوں کو یہ تو معلوم تھا کہ یہ ہمارے ہاتھ سے بنائے ہوئے مجسمے اور مورتیاں ہیں, یہ پتھر کے بنے ہوئے, یہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہے. لیکن کرتے کیا تھے تو کہ ولکنہم کانوا یتبرکون بها لیکن وہ ان سے برکت حاصل کرتے تھے. ویعظمونها اور ان کی تعظیم کرتے تھے. لانها تماثيل للصالحين اس لیے کہ وہ نیک لوگوں کے مجسمے ہیں, اس لیے کہ وہ نیک لوگوں کے مجسمے ہیں. وکثرت هذه التماثيل فيهم. کثرت فعل ماضی صیغہ واحد مؤنث غائب ہے. کثر یکثر کثرتن کے معنی زیادہ ہونا. وکثرت هذه التماثيل فيهم اور یہ مجسمے ان میں بہت ہو گئے, اور یہ مجسمے ان میں بہت ہو گئے. وکثرت تعظیمها اور ان کی تعظیم بڑھ گئی. کثر تعظیمها تعظیم ہا مضاف مضاف الیہ مل کر کے فاعل ہے. وکثرت تعظیمها اور ان کی تعظیم بڑھ گئی.
وَإِذَا مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ عَمِلُوا لَهُ تِمْثَالًا وَسَمَّوْهُ بِإِسْمِهِ ماتا يموت موتن کے معنی مرنا معلوم ہے. رجلن صالحن یہ موصوف صفت ہے, رجلن صالحن نیک آدمی. وَإِذَا مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ اور جب ان میں کوئی نیک آدمی مر جاتا, وَإِذَا مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ اور جب ان میں کوئی نیک آدمی مر جاتا, عَمِلُوا لَهُ تِمْثَالًا تو وہ اس کا مجسمہ بناتے. عَمِلُوا پہلے ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, عَمِلَ يَعْمَلُوا عَمَلًا کام کرنا بنانا, عَمِلُوا لَهُ تِمْثَالًا تو وہ اس کا مجسمہ بنا لیتے. وَسَمَّوْهُ بِاسْمِهِ سَمَّوْ فعلِ ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے, سَمَّا يُسَمِّي تَسْمِيَةً بابِ تفعیل سے معنی ہے نام رکھنا. وَسَمَّوْهُ اور وہ اس کا نام رکھتے ہیں, یعنی اس مجسمے کا نام رکھتے بِاسْمِهِ اسی کے نام سے, یعنی اس نیک آدمی کا جو نام ہوتا وہ اس مجسمے کا نام وہی رکھ دیتے. وَسَمَّوْهُ بِاسْمِهِ اور وہ اس کا نام رکھ اور وہ اس مجسمے کا نام رکھ دیتے بِاسْمِهِ اس کے نام کے ذریعے اسی کے نام سے. وَإِذَا مَاتَ فِيهِمْ رَجُلٌ صَالِحٌ اور جب ان میں کوئی نیک آدمی مر جاتا, عَمِلُوا لَهُ تِمْثَالًا تو وہ اس کا مجسمہ بناتے, وَسَمَّوْهُ بِاسْمِهِ اور اس کا نام رکھتے, وَسَمَّوْهُ اور اس کا نام رکھتے بِاسْمِهِ اسی کے نام سے. بس آج کا سبق یہی پر ختم کرتے ہیں. دعا فرمائے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو علم نافع عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.